अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम आए हैं मदीना पे और मदीना में उहद पहाड़ को आप लोग को दिखाएं। मर्तबा जबल उहद पर चढ़े। आपके हमरा अबू बकर, उमर, उस्मान भी थे। वो पहाड़ हिलने लगा। आपने पहाड़ पर अपना पांव मारकर फरमाया, ए उहद, ठहर जा। ए उहद, तुझ पर एक नबी है और एक सिद्दीक है और दो शहीद हैं। यानी नबी तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सिद्दीक हजरत अबू बकर और दो शहीद यानी उमर और हजरत उस्मान। चुनाचे जैसा कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था वैसा ही हुआ। उहद वो पहाड़ है जिसके मुतालिक हजूर ने फरमाया, हमको इससे मोहब्बत है और इसको हमसे मोहब्बत है। गज़वा उहद के सब शुहदाए कराम वहीं मदफून हैं। ये उहद पहाड़ 4 जन्नती पहाड़ों से एक है, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, 4 पहाड़ जन्नती हैं। अर्ज किया गया, वो कौन से हैं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, उहद जन्नत के पहाड़ों में से एक पहाड़ है, वो हमसे मोहब्बत करता है और हम उससे मोहब्बत करते हैं। तूर जन्नत के पहाड़ों से एक पहाड़ है। लबनान जन्नत के पहाड़ों में से एक पहाड़ है और नजबा जन्नत के पहाड़ों में से एक पहाड़ है। उहद पहाड़ी की चोटी पर बाज पुराने जमाने की इमारतें कायम हैं। उहद पहाड़ की चोटी से मदीना मुनव्वरा का तमाम जहतों से नजारा मुमकिन है। पहाड़ी चोटी के अतराफ में सरसब्ज दरख्त, बिलखसूस अन्नबी बादाम के पौधे, चकोतरा जैसे पौधे पाए जाते हैं। कई मुकामी नामों से मशहूर पौधे अल ओसज, अस्समर, अस्सल्म, अस्सिद्र और शोकाल अब्ल भी मौजूद हैं। पहाड़ की चट्टानें अहद अव्वल के दौर की चट्टानें करार दी जाती हैं। जबल उहद की चट्टानें अपनी इंतहाई मजबूती की वजह से भी मशहूर हैं। ये सुर्ख, लाजोर्दी रंग और मटियाले रंग की चट्टानें हैं। पहाड़ का एक हिस्सा आतिशफशां पर मुश्तमिल है। कशकरी का कहना है कि जबल उहद के शुमाल मशरिक की जानिब पाई जाने वाली चट्टानें नीले रंग की हैं, जिन्हें एंडेजर्ट चट्टानें कहा जाता है। एंडेजर्ट चट्टानें अपना रंग बदलने की वजह से भी मशहूर हैं। ये चट्टानें सफेद से सब्जी माइल हैं। प्यारे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उहद पहाड़ हमसे और हम इससे मोहब्बत करते हैं। जबल उहद कई काबिल जिक्र खसूसियात का हामिल है। इनमें से सबसे अहम पहाड़ की आतिशफशां चट्टानें हैं। उसमें कई तारीखी वादियां, घाटियां, किले, खजूर के दरख्त अपनी खास पहचान रखते हैं। ये पहाड़ सदियों से मुकामी लोगों की तवज्जो का मरकज रहा है। कई अहादीस मुबारक में उहद पहाड़ का जिक्र है। बुखारी, अबू दाऊद और तिरमिज़ी शरीफ में बयान करदा हदीस के अल्फाज कुछ यूं हैं कि उहद ने साबित किया कि तुझ पर एक नबी, एक सिद्दीक और दो शहीद आए। इस पहाड़ का नाम पड़ने की वजह इस पहाड़ों का बाहम मुत्तहिद होना भी हो सकता है। पहाड़ के जनूबी हिस्से में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके सहाबा ने कुर्बानियां दी और बहादुरी के बेमिसाल नमूने कायम किए। अगर गज़वा उहद का तज़किरा ना हो, गज़वात रसूल का तज़किरा नामुकम्मल रह जाता है, क्योंकि इस्लामी तारीख में गज़वा उहद हक़ व बातिल का दूसरा मार्का होने के लिहाज से बड़ी अहमियत का हामिल है। यह गज़वा 3 हिजरी में वाक़या हुआ। गज़वा उहद उसी उहद पहाड़ी के दामन में पेश आया। मुसलमानों के इस काफिले की तादाद 700 थी, जिसमें ज़ेरापोश सहाबा कराम 100 थे और उधर कुरैश का लश्कर 3000 की कसीर तादाद पर मुश्तमिल था, जिनमें 700 अफराद ज़रापोश थे। इस मार्का हक़ व सदाकत में जामे शहादत नोश करने वाले खुश नसीब सहाबा कराम की तादाद 70 थी, जबकि कुफर के 30 अफराद फासिले जहन्नम हुए। गज़वा उहद पहाड़ी जंग थी। हक़ व बातिल के इस दूसरे बड़े मार्के में अरब के रवाज के मुताबिक पहले मुबारजत हुई, जिसमें अहले इस्लाम का पल्ला भारी रहा। बाद अज़ा आम जंग शुरू हुई तो हजरत हमजा, हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हजरत अबू दुजाना और हजरत खंजला के ताबड़तोड़ हमलों से कुफार का लश्कर भाग गया। जंग शुरू होने से कबल अल्लाह के रसूल ने हजरत सईद बिन जबीर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की क़यादत में 50 तीर अंदाजों का एक दस्ता पहाड़ी दुर्रे पर मुतय्यन फरमाया कि तुम इस दुर्रे पर खड़े रहना। दोनों पहाड़ों के दरमियान रास्ता हो तो उसे दुर्रा कहते हैं। साहबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने फरमाया कि तुमने यहाँ से हटना नहीं, यहाँ तक कि मैं आपको हुक्म न दूं कि दर्रा छोड़ दो। जंग शुरू हुई। इब्तिदा में सहाबा को अजीम फतेह हुई। मुशरिकीन मक्का के सारे जर्नेल उहद से कई मील फासले पर भाग गए, तो दर्रे पर जो सहाबा मौजूद थे उन्होंने देखा अब तो मुशरिकीन मक्का को शिकस्त हो गई है, वो भाग गए हैं, अब दर्रे से नीचे उतर जाएं तो कोई खतरा नहीं। दर्रे पर खड़े रहने का हुक्म उस वक्त था जब तक काफिरों के सिपाही सामने हों। ये सोचकर वो 50 सहाबा नीचे उतर आए
اور مال غنیمت اکٹھا کرنا شروع کر دیا۔ خالد بن ولید نوجوان سپاہی تھے، اس وقت وہ کافروں کے لشکر میں تھے۔ ایک ہی جنگ ہے جس میں وہ کافروں کے لشکر میں شامل تھے، بعد میں جتنی جنگیں ہوئیں وہ اسلام کی خاطر لڑے۔ خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا کہ درے کا راستہ خالی ہے تو انہوں نے اپنے سپاہیوں کو کہا دوڑو، موقع ہے۔ جب وہ دوڑ کر آئے تو انہوں نے دیکھا کہ صحابہ مال غنیمت جمع کر رہے ہیں۔ انہوں نے درہ خالی ہونے کی وجہ سے موقع پا کر فوراً حملہ کر دیا، جس سے افراتفری پھیل گئی۔ میدان احد میں سب سے بڑا نقصان یہ ہوا کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دندان مبارک اور ہونٹ زخمی ہو گئے۔ جانثار صحابہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پسینے کا قطرہ بھی زمین پر نہ گرنے دیتے۔ جب حضور زخمی ہو کر زمین پر رونق افروز ہوئے تو ایک ہیجان پیدا ہوا۔ حضور نظر نہیں آ رہے تھے۔ ادھر شیطان نے آواز دی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم شہید ہو گئے ہیں۔ اس آواز نے صحابہ کے پاؤں اکھیڑ دیے، پاؤں ڈگمگا گئے تو کوئی ادھر دوڑا کوئی ادھر۔ قرآن کی آیت ہے، جب شیطان نے انہیں بہکا دیا۔ مسلمانوں کو احد میں شکست نہیں ہوئی تھی بلکہ فتح حاصل ہوئی تھی۔ اس کے متعلق بہت سی دلیلیں ہیں۔ ان میں ایک دلیل یہ ہے، جسے شکست ہو وہ میدان چھوڑ کر بھاگ جاتا ہے، جو میدان میں کھڑا رہے اس کو شکست خوردہ نہیں کہتے۔ صحابہ تو اسی میدان میں رہے تھے، بھاگے تو کافر تھے۔ کوئی فرلانگ ادھر ہو گیا کوئی فرلانگ ادھر ہو گیا۔ کچھ صحابہ کرام حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تھے۔ صحابہ نے حضور سے عرض کی کہ یا رسول اللہ، شیطان نعرہ لگا رہا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فوراً گڑھے سے اٹھے تو آفتاب نبوت کی کرنوں نے میدان کو گھیر لیا۔ صحابہ نے نعرے بلند کیے تو کافروں نے تیر پھینکنے شروع کر دیے۔ تیروں کی بوچھاڑ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ہے۔ حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ سامنے آ کر سینہ تان کر کھڑے ہو گئے کہ تیر مجھے لگے، میرے سرکار کو نہ لگے۔ حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے ہاتھوں سے کافروں کے تیر روکتے رہے اور کسی تیر سے کوئی نقصان نہیں ہوا۔ دراصل آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک نگاہ پڑی تو جو تیر آتا ہے تو حضرت سعد اپنے ہاتھوں سے روک کر کافروں کی طرف پھینکتے ہیں، جس سے کافروں میں کھلبلی مچ گئی۔ مشرکین مکہ واصل جہنم ہو رہے ہیں۔ حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اس بہادری کے منظر کو دیکھا تو زبان نبوت سے ایسا اعزاز انعام نصیب ہوا جو سوائے حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کسی اور کو نصیب نہیں ہوا۔ حضور نے فرمایا سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک تیر اور پھینک، تیرے تیر پھینکنے پر میرے ماں باپ قربان۔ حضور کے صحابہ میں حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عمر مبارک 18 برس کی تھی۔ خوب روح جوان صحابی ہیں، نئی نئی شادی ہوئی، شادی کی پہلی رات ہے، صبح کا وقت ہوا، غسل کی حالت میں ہیں۔ کان میں آواز پہنچی الجہاد، حضور کا حکم ہے کہ جہاد کے لیے تیار ہو جاؤ۔ جب حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سنا فوراً سوچ میں پڑ گئے، حضور بلا رہے ہیں، اب غسل کروں کہ حضور کے حکم کی تعمیل کروں؟ حضرت حنظلہ نے دل سے پوچھا کہ کیا کیا جائے؟ غسل کریں کہ حضور کے حکم پر پہنچیں؟ فیصلہ یہی کیا کہ جسم کی پلیدی کی طرف مت دیکھو، حضور کے حکم کی طرف دیکھو۔ سب کچھ اللہ کے سپرد، وہ سب کچھ جانتا ہے، اگر محبوب کے حکم میں تاخیر ہو گئی تو سب کچھ ختم۔ حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فوراً گھر سے نکلے، حضور کے حکم کی تعمیل کرتے ہوئے بغیر غسل کے ہی جا کر لشکر میں شامل ہو گئے۔ حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے میدان احد میں بڑے بہادری کے کارنامے سر انجام دیے، بالآخر شہید ہو گئے۔ ادھر رب تعالیٰ نے فرشتوں کو حکم دیا، میرے محبوب کا غلام آ رہا ہے، اس کو دنیا کے پانی سے نہیں حوض کوثر کے پانی سے غسل دو۔ جب غزوہ احد اختتام پذیر ہوا، حضور نے حکم دیا شہیدوں کی لاشیں اکٹھی کرو۔ صحابہ کرام نے شہیدوں کی لاشیں اکٹھی کی لیکن حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی لاش نہیں ملی۔ حضور کی نظر اٹھی، فرمایا حنظلہ کی لاش کو زمین پر تلاش کرنے والوں، فرشتے اسے حوض کوثر پر غسل دے رہے ہیں۔ جب حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی لاش زمین پر آئی تو صحابہ نے دیکھا کہ حضرت حنظلہ کے بالوں سے پانی کے قطرے موتیوں کی طرح ٹپک رہے ہیں۔ اسی واسطے سے حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو غسیل الملائکہ کہا جاتا ہے، جن کو فرشتوں نے غسل دیا۔ احد کا واقعہ بڑا نازک اور دل خراش ہے۔ میدان احد میں بڑا نقصان ہوا۔ سب سے پہلا اور بڑا نقصان امام الانبیاء کا زخمی ہونا، دوسرا حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت، اور تیسرا 70 صحابہ شہید ہو گئے۔ تمام محدثین اور تمام دنیا کے فاتحین نے
جب غزوہ احد پر نظر ڈالی کہ یہ نقصان کیوں ہوئے تو یہ راز سامنے آیا کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم سے خطائے اجتہادی کی وجہ سے یہ نقصان ہوا۔ صحابہ کرام نے جان بوجھ کر حضور کا حکم نہیں توڑا۔ اس اجتہادی لغزش پر طعن اور